on. أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جمعہ کے لیے جماعت نے یہاں جو جگہ لی ہے اور اگلے جمعہ کے لیے بھی یہی کہا جاتا ہے کہ یہاں جمعہ ہوگا. یہاں ایئرپورٹ نزدیک ہونے کی وجہ سے اور جہازوں کی آمد و رفت کی وجہ سے جہازوں کا شور ہو سکتا ہے, شاید بعض وقت بہت زیادہ ہو جائے. میں کوشش کروں گا کہ میری آواز شور کے باوجود پہنچتی رہے اور الفاظ بھی آپ کو سمجھ آتے رہیں. اگر تو اس حد تک شور ہے جیسا آپ ہے تو یہ تو قابل برداشت ہے. یہ ہوا کے رخ پر بھی منحصر ہے. یہ کہتے ہیں کہ اگر ہوا کا رخ اس طرف ہو تو آواز زیادہ آئے گی, اگر الٹی طرف ہو تو پھر کچھ کم آئے گی. بہرحال جگہ کی تنگی کی وجہ سے بیت السمو میں جمعہ ہو نہیں سکتا تھا اور مناسب قیمت پر کوئی اور جگہ یا حال جماعت کو یہ کہتے ہیں ہمیں مل نہیں سکا. میرا ویسے خیال ہے کہ اگر وقت پر کوشش کرتے تو یہ مل بھی سکتا تھا, لیکن ہمارے لوگوں کی عادت ہے کہ عین موقع پر کام شروع کرتے ہیں اور اس خوش فہمی میں رہتے ہیں کہ کام ہو جائے گا. اللہ کا فضل ہے, بعض کام ہو بھی جاتے ہیں ہنگامی طور پر, جس طرح جماعت احمدیہ کے کام ہوتے ہیں اور شاید کسی کا اور کے نہ ہو سکیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ پہلے پلاننگ نہ کی جائے. یہی خوش فہمی اور عدم توجہ اور اہمیت کا احساس نہ ہونا ہے جس کی وجہ سے نئی خریدی ہوئی عمارت جو ہے بیت السمو کے ساتھ بیت العافیت, وہاں ابھی تک جمعہ یا کسی قسم کے پروگرام کرنے کی اجازت نہیں ملی. گزشتہ سال جب میں آیا تھا جلسے پر تو بیت السمو میں جمعہ پڑھایا گیا تھا اور جگہ کی تنگی کی وجہ سے عورتوں اور ارد گرد کی جماعتوں کو بھی روکا گیا تھا کہ جمعے پر نہ آئیں. اس وقت میں نے جماعت کی انتظامیہ کو کہا تھا کہ بیت العافیت کے استعمال کی اجازت جلدی لیں تاکہ اس قسم کی دقتوں کا سامنا نہ کرنا پڑے. میرے خیال میں یا کم از کم ان کی رپورٹوں کے مطابق سنجیدگی سے اب یہ اس وقت سے کوشش کر رہے ہیں, لیکن کونسل بعض چھوٹے چھوٹے اعتراض لگاتی چلی جا رہی ہیں. تو یہ باتیں ان کو پہلے مد نظر رکھنی چاہیے تھی کہ کونسل کوئی ان کے زیر انتظام نہیں ہے کہ جائیں گے اور کلیئرنس لے لیں گے. جب عمارت خریدی گئی تھی اس وقت سے سنجیدگی سے اور فوری طور پر اس کے استعمال کی اجازت اور جو بھی تبدیلیاں کرنی تھیں اس پر کام شروع ہو جانا چاہیے تھا, اور اگر وہ کام شروع ہوتا تو آج اتنی دقت نہ ہوتی. گو ایسٹر کی چھٹیوں کی وجہ سے یہ ان کے خیال میں بہت بڑی جگہ تھی آج کی, اور لوگوں کے زیادہ آنے کی وجہ سے یہ جگہ بھی کم ہو رہی ہے اور یہ تنگی بیت العافیت میں بھی ہو سکتی تھی, لیکن عمومی جمعے وہاں ادا کیے جا سکتے تھے. دو تین سال ہو گئے ہیں
عمارت خریدے ہوئے اور ابھی تک اس کے استعمال میں بعض روکے ہیں. اس وقت جب یہ عمارت خریدی گئی تھی دنیا کے حالات بھی کچھ بہتر تھے. مسلمانوں کے حوالے سے کچھ بہتر حالات تھے اور جلدی اس وجہ سے اجازت بھی مل سکتی تھی اگر اس وقت کام شروع ہوتا. لیکن آج مسلمانوں کے بارے میں جو ان کے تحفظات ہیں وہ بڑھ گئے ہیں. اس کی وجہ سے دقتیں پیدا ہو رہی ہیں. شاید امیر صاحب اور انتظامیہ یہ کہے کہ یہ وجہ نہیں ہے, یہ اس طرح ہونا ہی تھا, لیکن بہرحال یہ ان لوگوں کی سستی ہے اور ہر کام کو لٹکانے کی عادت بھی ہے جس کی وجہ سے آج ہمیں دقتیں پیش آ رہی ہیں. اللہ تعالیٰ انتظامیہ کو عقل اور سمجھ بھی دے اور خوش فہمیوں میں مبتلا ہونے سے ان کو بچائے اور حقائق سمجھتے ہوئے یہ کام کرنے والے ہوں. آپ لوگوں نے اپنے عہدیدار منتخب کیے ہیں تو آپ کو فرض بھی بنتا ہے کہ ان کے کاموں میں اٹکل پیدا کرنے کے لیے اور عقل پیدا کرنے کے لیے باقاعدہ دعا بھی کرتے رہا کریں ان کے لیے. بہرحال چند منٹ میں ہی ہم نے تین چار جہاز گزرتے سن لیے آوازیں, یہ تو برداشت کرنا پڑے گا. دوسری صورت یہی ہو سکتی تھی کہ محدود تعداد میں لوگوں کو جمع کرانے کے لیے کہا جاتا اور عورتوں پر بھی پابندی لگا دی جاتی. پاکستان میں یا ان ملکوں میں جہاں جماعت کی مخالفت ہے اور حالات کی وجہ سے عورتوں کو جمعے پہ آنے سے روکا جاتا ہے, اسی طرح جمعے مختلف جگہوں میں پڑے جاتے ہیں, ایک مرکزی جگہ پر نہیں پڑے جاتے. الجزائر میں تو مکمل پابندی ہے کہ کسی سینٹر میں بھی بلکہ گھروں میں بھی جمع نہیں ہو سکتے. تو وہاں تو ظالمانہ قانون اور دشمن کے خوف کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے, اور یہاں جہاں مذہبی آزادی ہے وہاں یہ روکیں لگانا ہماری سستی اور معاملات کو کی اہمیت کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہوگا اور ہو رہا ہے. بہرحال دعا کریں کہ آئندہ جمعے کے لیے, یعنی آئندہ آنے والا جمعہ تو نہیں, جو آئندہ جب بھی پروگرام بنے گا آنے کا انشاءاللہ, تو اس وقت بیت العافیت کے استعمال کی اجازت مل جائے یا کم از کم ان کو ایسی جگہ میسر آئے جہاں سب آرام سے سموئے جائیں سمٹے جائیں. یہ تنگی وہاں بھی بیت العافیت میں بھی کچھ وقت کے لیے دور ہو سکتی ہے. جماعت تو انشاءاللہ بڑھنی ہے اور بڑھتی جا رہی ہے, اس لیے جو بھی جگہیں ہم لیں گے چھوٹی ہوتی جائیں گی, لیکن ایک جگہ لے کر پھر اپنی سستی کی وجہ سے کئی سال استعمال نہ کر کے یہ کہہ دیں کہ یہ جگہ بھی تنگ ہو گئی تو یہ کوئی جواب نہیں ہے, نہ عقل مندی ہے. بہرحال اس بات کے بعد آج کے خطبے کے لیے پہلے تو میں نے کچھ اور مضمون لیا تھا, لیکن پھر بعض مرحومین کا جو جنازہ پڑھانا تھا, اس لیے ان کی کچھ باتیں سامنے آ گئیں, اس لیے آج میں نے سوچا ہے کہ انہیں کا ذکر کروں گا, جس میں سے ایک شہید ہے, ایک مربی سلسلہ ہے اور ایک حضرت مسیح علیہ السلام کی پوتی ہیں. ان لوگوں کے بعض اوصاف ایسے ہیں جو جماعت کے ہر طبقے کے لیے نیک مثال ہیں, اور یہی ایسی باتیں ہیں
جو ہم میں سے بہتوں کے لیے قابل تقلید نمونہ ہیں, بہت سو کے لیے ان میں سبق ہیں. بس میں نے مناسب سمجھا کہ بجائے ان مرحومین کے مختصر ذکر کے کچھ کھول کر ان کے بارے میں بیان کروں. ہر ایک کی سیرت کے پہلو جو میرے سامنے لائے گئے ہیں یا جو مجھے علم تھے وہ ایسے ہیں جو من قضا نحبہ کے مصداق ان لوگوں کو بناتے ہیں, جو اپنے عہدوں اور اپنی نیتوں اور ارادوں کو پورے کرنے والے لوگ تھے, جنہوں نے دین کو دنیا پر مقدم کرتے ہوئے اپنی زندگیاں بسر کیں اور اسی طرح خدا تعالیٰ کے حضور حاضر ہو گئے. ان میں سے پہلے ہمارے شہید بھائی پروفیسر ڈاکٹر اشفاق احمد صاحب ہیں جو گزشتہ جمعے شہید کیے گئے. پروفیسر ڈاکٹر ریٹائرڈ اشفاق احمد صاحب شیخ سلطان احمد صاحب لاہور کے بیٹے تھے. ان کی عمر 68 سال تھی. گزشتہ جمعہ یہ نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے اپنی کار میں بیت التوحید میں جا رہے تھے, راستے میں ایک موٹر سائیکل سوار مولانا احمد نے فائرنگ کر کے انہیں شہید کر دیا. انا للہ وانا الیہ راجعون. تفصیلات کے مطابق کہتے ہیں وقوع کے روز شہید مرحوم اپنے 12 سالہ پوتے عزیزم شاہ زیب اور ہلکا سبزہ زار کے ایک احمدی دوست کرم ظہیر احمد صاحب کے ساتھ اپنی کار میں جمعہ کے لیے مسجد جا رہے تھے. شہید مرحوم خود گاڑی ڈرائیو کر رہے تھے, ان کا پوتا آگے دوسری سیٹ پہ بیٹھا تھا, دوسرے دوست پیچھے بیٹھے تھے. سبزہ زار سے ملتان روڈ پہنچے جہاں سڑک زیر تعمیر ہونے کی بنا پر ٹریفک رکا ہوا تھا. ان کی گاڑی رکتے ہی ہیلمٹ پہنے ہوئے ایک موٹر سائیکل سوار شخص نے ڈرائیونگ سیٹ کے قریب آ کر ان کی کنپٹی پر پستول رکھ کر گولی چلا دی اور اس فرار ہو گیا. فائر لگنے سے گولی کنپٹی سے آر پار ہو گئی اور موقع پر ہی آپ نے جامع شہادت نوش کیا اور دوسرے دونوں محفوظ رہے, ان کو کچھ نکال انہوں نے. شہید مرحوم کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ شہید مرحوم کے دادا مکرم شیخ عبد القادر صاحب کے ذریعے حضرت مسیح علیہ السلام کی لدھیانہ تشریف آوری کے زمانے میں ہوا. آپ کے خاندان کا تعلق سنگرور مشرقی پنجاب انڈیا سے تھا. اس علاقے کے ایک بزرگ مکرم پیر میرا بخش صاحب نے احمدیت قبول کرنے کے بعد شہید مرحوم کے دادا کو احمدیت قبول کرنے کی طرف دعوت دی. اس پر شہید مرحوم کے دادا نے ماں خاندان احمدیت قبول کر لی. پاکستان کے قیام سے قبل شہید مرحوم کے دادا وفات پا گئے تھے. قیام پاکستان کے بعد ان کی دادی محترمہ عائشہ صاحبہ نے خاندان کی سرپاہی کرتے ہوئے خاندان کے ہمراہ انڈیا سے پاکستان لاہور ہجرت کی. کچھ عرصہ کیمپ میں رہنے کے بعد پھر سنت نگر لاہور میں رہائش اختیار کی جہاں شہید مرحوم کی 1949 میں پیدائش ہوئی. چند سال بعد یہ خاندان رواں منتقل ہو گیا. شہید مرحوم کی ابتدائی تعلیم رواں سے کی ہے. میٹرک پاس کرنے کے بعد ویٹنری کالج لاہور میں داخلہ لیا. پھر دوبارہ ان کی فیملی اس وجہ سے لاہور منتقل ہو گئی. ایم ایس سی ویٹنری کرنے کے بعد ویٹنری کالج میں بطور لیکچرر ملازمت اختیار کی اور پھر پروفیسر کے عہدے تک ترقی ہوئی. مرحوم کے والد شیخ سلطان احمد صاحب پنجاب پولیس میں سب انسپکٹر تھے اور پھر ایف ایس ایف جب بنی ہے تو وہاں انسپکٹر خدمات سے انجام دیتے رہے. مرحوم الگ الگ سے موسی تھے, خلافت سے والہانہ محبت رکھتے تھے, تہجد گزار اور مہمان نوازی اور خدمت خلق کرنے والے,
عہدیداران کی اطاعت کرنے والے نیک مخلص انسان تھے، ہمیشہ جماعتی خدمت میں پیش پیش رہتے اور نہایت اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے۔ دعوت اللہ کا بہت شوق تھا، بلند اخلاق اور ملنسار ہونے کی وجہ سے اپنے اسٹوڈنٹ اور ساتھی پروفیسروں میں یکساں مقبول تھے۔ اپنے ساتھی پروفیسروں کو گھر پہ کھانے پہ بلا لیا کرتے تھے اکثر، اور جماعت کا مؤثر انداز میں تعارف کرواتے، جس وجہ سے بعض اوقات آپ کو دھمکیاں بھی ملتی تھیں، لیکن کبھی پرواہ نہیں کی، بلکہ کہا کرتے تھے یہ تو معمولی بات ہے۔ بچپن سے ہی شہید مرحوم کو جماعتی خدمت کا جذبہ بہت زیادہ تھا، اور جماعتی اور تنظیمی سطح پر مختلف شعبہ جات میں کام کرنے کی توفیق ملی۔ حلقہ سبزہ میں رہائش پذیر ہونے کے بعد حلقہ کے صدر اور نائب زعیم اعلیٰ کے طور پر آسن رنگ میں خدمت کی توفیق ملی۔ اس سال آپ کی تقرری بطور سیکرٹری دعوت اللہ امارت علامہ اقبال ٹاؤن لاہور ہوئی تھی، اور بڑے اچھے انداز میں آپ نے اپنے دعوت اللہ کا آغاز کیا تھا، پروگرام بنائے تھے۔ ان کی اہلیہ کی بیماری، جوڑوں کی بیماری تھی، بڑا لمبا عرصہ بیمار رہیں، اور بڑی خوشی سے انہوں نے ان کی بھی خدمت کی، اور دسمبر میں گزشتہ سال دسمبر میں ان کی اہلیہ کی وفات ہو گئی تھی۔ ان کی کوئی اولاد نہیں تھی، ایک لے پالک بیٹا تھا، یہ بیٹ اور اسی کے دو بچے ہیں، شاہ زیب اور شاہ زیل، جو ان کے پاس لاہور میں رہتے ہیں، اور وہی بیٹا تھا چار میں ان کے ساتھ جمعے پہ جاتے ہوئے۔ ان کے ایک بھائی الیاس صاحب برمنگھم میں رہتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ بہت شفیق بھائی تھے، چھوٹے بھائیوں کا بڑے بھائی نہیں بلکہ باپ کی طرح خیال رکھا، ہماری تربیت میں نمایاں کردار ادا کیا، نمازوں کا ترجمہ، نماز اور اس کا ترجمہ، قرآن کریم، سب کچھ آپ نے سیکھا ہم نے، اپنے چھوٹے بھائیوں کا خیال رکھتے تھے۔ تعلیم میں بھی آپ نے ہمیشہ ہماری مدد اور رہنمائی کی، اسکول جا کر ہمارے اساتذہ کو ملتے اور ہمارے بارے میں فکر مند رہتے، جماعتی پروگراموں میں بڑے اہتمام سے ہمیں تیار کر کے ساتھ لے جاتے، مختلف علمی مقابلوں میں حصہ لینے کی تیار کرتے، نماز با جماعت کے لیے ساتھ لے کر جاتے، اگر بھائی اپنے بڑے بھائی چھوٹے بھائیوں کو اسی طرح ساتھ لے جانے لگے ہیں اور والدین بھی، تو ہماری مسجدوں کی حاضری کئی گنا بڑھ سکتی ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ جماعتی ڈیوٹیوں میں ہمیشہ پہلے ہمیں لے کر جاتے۔ انہوں نے خلیفۃ الرابع کے زمانے میں خواب دیکھی تھی، شہید مرحوم نے، جو ان کے بھائی کہتے ہیں اچانک مجھے دو دن بعد یاد آئی، وہ خواب اس طرح تھی، کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ہمارے محلے کی ایک مسجد جو کہ غیر جماعت کی ہے، وہاں اعلان ہو رہا ہے کہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع وفات پا گئے ہیں، اور میں نے دیکھا کہ گھر کے لیٹر باکس میں ایک چھری پڑی ہوئی ہے۔ اس وقت انہوں نے تعبیر اس کی یہ کی تھی کہ چھری دیکھنے سے مراد جماعت کو قربانیاں دینی پڑیں گی، اور حضرت خلیفۃ المسیح رابع کی وفات کا اعلان سے مراد ہو سکتی ہے کہ ان کے دور میں جماعت ترقی کرے گی، کہ وفات کا باقاعدہ اسپیکروں پر اعلان ہوگا۔ تو ان کے خیال میں تو یہ بہرحال ایم ٹی اے کے ذریعے سے جو اعلان ہوتا رہا، اس لحاظ سے وہ خواب بھی پوری ہو گئی، اور چھری جو دیکھی تھی انہوں نے وہ ان کی شہادت کی طرف اشارہ تھا، وہ بھی انہوں نے یہ تعبیر کی، اور یہی صحیح تعبیر لگتی ہے کہ شہادت کی طرف ان کا اشارہ تھا، وہ بھی ہو گئی۔ کہتے ہیں کہ ہمارے بھائی ہم پر سبقت لے گئے، خاندان ان کا نام روشن کیا، شہادت کے مرتبہ کو پا کر خاندان کے پہلے شہید بن کر ہم سب کے لیے ہمیشہ مثال چھوڑ گئے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے۔ ان کے چھ بھائی اور ایک بہن ہیں جو سارے تقریباً باہر ہی ہیں۔ دوسرے مرحوم جن کا ذکر کرنا ہے وہ مکرم ایچ ناصر الدین صاحب، مبلغ انچارج
ईस्ट गोदावरी इंडिया हैं। 7 अप्रैल 2017 को दरियाए गोदावरी में डूब जाने से 42 साल की उम्र में वफात पा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हादसे के रोज़ आप मुकर्रम अमीर साहब सिकंदराबाद और अहबाब जमात के साथ वांगलपुरी जमात में नमाज फजर के बाद दरिया पर गए। अच्छी तैराकी सीखने तैराकी जानते थे। वहाँ बाज़ अब आपके साथ तैराकी के दौरान लापता हो गए। फिर मछेरों की मदद से 1 घंटे की तलाश के बाद दरिया के किनारे उनकी लाश मिली। मरहूम के वालिद मुकर्रम शाहुल हमीद अपने इलाके कावा शीरी केराला के सबसे पहले एमडी थे। उन्हीं के ज़रिए वहाँ जमात कायम हुई, जबकि आपकी वालदा मोहतरमा चेला करू की इब्तदाई एमडियों में से थीं। मरहूम 2000 में कादियान से फारग तहसील होकर सूबा आंध्रा और तेलंगाना में मुख्तलिफ जगहों पर कामयाब मुबल्लिग के तौर पर खिदमत जा लाते रहे। चिंताकुंटा की बड़ी जमात में भी खिदमत तौफीक पाई। आप नहायत हिकमत से तरबियत करके अपने मातहत जमातों को संभाल रहे थे। वफात के वक्त बतौर मुबल्लिग इंचार्ज ज़िला ईस्ट गोदावरी तैनात थे। इनकी अहलिया कहती हैं कि बाज़ ऐसी जगहों पर भी रहना पड़ा जहाँ सिर्फ जमाती सेंटर कायम था। वहाँ पर अहलिया और बच्चों को लेकर नमाज पढ़ाकर दस्त देते थे और यह सिलसिला विकास वफात से 1 रोज़ पहले तक जारी रखा। इन मुरबियान के लिए मुलगीन के लिए इसमें सबक है कि अगर जमातें दूर दूर की हैं, कोई नहीं भी आता, तब भी नमाजें बाजमात होनी चाहिए, चाहे अपने घर वालों के साथ पढ़ें। फिर इनकी अहलिया बताती हैं कि जब आप कामा रेड्डी में मुतय्यन थे तो वहाँ लीफलेट्स तकसीम करने पर आपकी मुखालफत बढ़ गई, पकड़े गए, मुखालफीन ने खूब मारा पीटा, लेकिन आप महज अल्लाह के फजल से बाल बाल बच गए। इसके बाद अहलिया ने कहती हैं कि मैंने उन्हें कहा कि यहाँ बड़े ख़तरनाक हालात हैं, दुश्मनी है, मुखालफत है, केराला में तबादला के लिए दरख्वास्त कर दें क्योंकि आपकी दुश्मनी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो कहने लगे कि हम तो तबादला करवा के चले जाएंगे, ठीक है कहती हो, और मैं दुश्मनी का हवाला दे के मरकज़ को लिखूँगा, मरकज़ शायद तबादला भी कर दे। हम चले गए लेकिन यहाँ के मुकीम अहमदियों कहाँ तबादला करेंगे, उनके लिए दुश्मनी उसी तरह कायम है। तो कहते हैं मुखालफत से डर के जाना ये सही बात नहीं है, इसलिए हमें अपने वक्फ के अहद को पूरा करना चाहिए। हम वक्फ करके आए हैं और जैसे भी हालात हैं उन्हें यहाँ रहना है और हमें रहना चाहिए। वो ये कि कहा करते थे अगर शहादत की तौफीक मिल गई तो फिर इससे बड़ा इनाम क्या है, और इसलिए हमने यहीं रहना है। इसी तरह सादगी का यह हाल था कि अहलिया बताती हैं कि कोई फर्नीचर कभी नहीं ख़रीदा था, घर में कोई ज़ाती फर्नीचर नहीं था, और हमेशा कहा करते थे कि हम वक्फे ज़िंदगी हैं, जमात जहाँ कहती है हमने वहाँ जाना है, इसलिए कहीं कभी फर्नीचर या घर का सामान जो है हमारे फौरी तबादले में रोकना बन जाए। जो सहूलत जमात ने दी हुई है उसी पर हमने गुजारा करना है और उसी पर इक्तफा करना चाहिए। ये भी एक मिसाल है एक वक्फे ज़िंदगी के लिए। गुज़श्ता साल अमलापुरम में तबादला हुआ था। वहाँ उन बच्चों को कुरान शरीफ पढ़ाने के लिए इतने पाबंद थे कि 1 किलोमीटर रोज़ाना पैदल या साइकिल पर जाकर लोगों को पढ़ा के आते थे कुरान करीम। ये भी एक मिसाल है मुबल्लिग इनके मुरबियान के लिए। फिर इनकी अहलिया ने कहा कि मेहमान नवाजी की बड़ी खूबी थी इनमें। कहती हैं अगर मैं बच्चों की छुट्टियों के मौके पर या स्कूल की छुट्टियों के मौके पर केराला आने की वजह से घर में ना होती और मेहमान आ जाते तो कभी इन्होंने परेशानी नहीं दिखाई, हमेशा खुद ही खाना पका के मेहमानों को खिलाया करते थे। शहादत की भी इन्हें बहुत तमन्ना थी, पहले जिक्र हुआ। इन्होंने कहा कि मैं बार बार हज़रत मुस्लिम औऊद रज़ी अल्लाह अन्हो
اور اپنے والد مرحوم کو خواب میں دیکھا ہے اور میرے والد مجھے اشارہ کرتے ہیں, بلانا بلا رہے ہیں. بہرحال ایک رنگ میں ان کی شہادت اس طرح بھی ہو گئی. دینی خدمت کے لیے گئے ہوئے تھے اور وہیں اس دینی دورے کے دوران ان کی وفات ہوئی, حادثاتی وفات. یہ بھی ایک شہادت ہے قسم. بڑے دعا گو, تہجد گزار, ملنسار, تبلیغی میدان میں ایک نڈر مجاہد تھے. کئی دفعہ مخالفین نے انہیں حراست میں رکھ کر مارا پیٹا, جس کا ذکر ایک دفعہ میں نے اپنے خطبوں میں جو واقعات سنا, جلسے کی تقریر میں جو واقعات سناتا ہوں اس میں بھی ان کا واقعہ سنایا تھا. مار پیٹ کر جو خوفناک طریقے سے مولویوں نے ان کو مارا تھا. ان کے والدہ ہیں عمر رسیدہ پسماندگان میں, اہلیہ ہیں اور دو بیٹے ہیں. دو بڑے بھائی ہیں ان کے, ایک ایچ سلیمان صاحب امیر ضلع پال گھاٹ کیرالا اور شمس الدین صاحب, ایچ شمس الدین صاحب نظارت نشر ارشاد قادیان کے ملیالم سیکشن میں اس خدمت کی توفیق پا رہے ہیں. ان کے ساتھ توفیق خدمت کی توفیق پانے والے مبلغ نوید الفتح شاہد صاحب کہتے ہیں کہ مولانا ایچ ناصر الدین صاحب کیرالا کے رہنے والے تھے. تقریباً 18 سال سے صوبہ آندھرا اور تلنگانہ میں خدمت بجالا رہے تھے. کہتے ہیں کہ اکثر اس وجہ سے ایک ہی علاقے میں رہنے کی وجہ سے ملاقاتیں ہوتی تھیں, میٹنگ میں نہایت عاجزی سے بیٹھتے تھے, سلسلہ احمدیہ کی ترقی کے لیے ہر کام کرنے کے واسطے مستعد رہتے تھے, بہت ہی پیار کرنے والے وجود تھے, عالم با عمل تھے, بلا ناغہ تہجد پڑھتے, ہر روز باقاعدگی سے تعلیم و تربیت کرتے, دفتری کام کے لیے ضروری خاص ہر روز خاص وقت ضرور رکھا ہوتا دیتے تھے. بزرگوں کی عزت ایک خاص وصف تھا ان کا, چھوٹوں سے حسن سلوک بھی ایک خاص وصف تھا. ہر روز باقاعدگی سے باہر نکلتے, خوف نہیں تھا کہ مخالفین ہیں تو کیا کریں گے, اور اس وجہ سے غیر احمدیوں کا بھی حلقہ ان کا بڑا وسیع تھا کیونکہ ان سے بڑی پیشاشت سے ملتے تھے. بڑے ہر دلیز تھے. کہتے ہیں میں نے کبھی ان کی پیشانی پر شکر نہیں دیکھی, کبھی غصے میں نہیں دیکھا. اپنے ساتھی مولمین سے بھی بڑا حسن سلوک کرتے, ہمیشہ ان کا خیال رکھتے, اور ایسی محبت تھی ہر ایک سے کہ ہر کوئی جو ان سے ملتا تھا وہ ان کا فدا ہو جاتا تھا. حضرت مسیح علیہ السلام کی کتب کا بڑے اہتمام سے مطالعہ کرتے, باقاعدگی سے مطالعہ تھا ان کا اور بڑا اہتمام تھا, اس کے لیے وقت رکھا ہوتا انہوں نے خاص, اور یہ بھی ہر مبلغ اور مربی کے لیے ایک انتہائی عام اور ضروری سبق ہے. قرآن مجید کی تلاوت سے کبھی غافل نہ رہتے, ڈائری ہر روز باقاعدگی سے لکھتے, اور ہمیشہ سے یاد رہی کہ خلافت کی طرف سے جو بات کہی جائے اس کو غور سے سننا ہے. ہمیشہ خطبات کو بڑے غور سے سنتے, اور پھر نہ صرف سنتے بلکہ یہ کوشش ہوتی کہ پوری طرح عمل کرنا ہے, کوئی توجیہ نہیں پیش کرنی, بلکہ ہر ہر لفظ پر عمل کرنے کی کوشش کرتے تھے, اور یہ بھی ایک بڑی اہم بات ہے واقفین زندگی کے لیے. خلافت سے بے انتہا محبت کرنے والے تھے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت مسیح علیہ السلام سے عشق اور محبت بے انتہا کا تھا, اور یہ کہتے ہیں ایسی خصوصیات تھیں جو ان کی وجود میں نمایاں اس کی خصوصیات تھیں, نظر آتی تھیں. مخالفین نے کامر ایڈی میں بلال مسجد میں لے جا کر ان کو ایک دفعہ بہت مارا, اور صبر سے مار کھاتے رہے اور پیچھے نہیں ہٹے. یہ کہتے ہیں ربی صاحب دوسرے کہ میں نے جو مار کھا کے یہ ہسپتال میں داخل ہوئے, پولیس کے لیے ذریعے سے نکلوایا گیا تھا, تو اس وقت ہسپتال جا کے ان کو میں ملا اور دیکھا کہ ٹھیک ہے زخموں سے چبھ رہے ہیں, پٹیاں لگی سے میں لپٹے ہوئے ہیں, لیکن چہرے پر ایک روحانی ہنس تھا, بڑے خوش تھے.
اور خود ہی سارا واقعہ بڑی سنانے لگے کہ مخالفین پوچھتے تھے کہ مرزا غلام احمد نے کیا دعویٰ کیا ہے، یہ بتاتے کہ ذیلی نبوت کا دعویٰ کیا ہے، تب مخالفین اور زیادہ مارتے، مار مار کے جدوا کر دیتے، پھر پوچھتے کہ وہ ذیلی نبوت کیا ہوتی ہے، پھر یہ کہتے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں سرشار ہو کر جو نبوت ملتی ہے وہی آپ کی نبوت تھی، پھر مخالفین مارتے. بہرحال یہ بڑی شکر گزاری سے یہ واقعہ آپ سناتے کہ خدا تعالیٰ کے دین کی خدمت میں یہ توفیق بھی مجھے ملی کہ بے انتہا ماریں کھائیں. اور یہ مربی جو ہیں لکھنے والے وہ کہتے ہیں کہ مجھے جب ان کا تبادلہ ہونے لگا تو کہتے ہیں کہ میرا تو یہاں سے تبادلہ ہو رہا ہے لیکن مخالفت کی جگہ پر جا کر آپ حکمت سے بہت زیادہ کام کریں اور اس کا بہت زیادہ موقع ملے گا آپ کو وہاں. اور پھر مخالفت کے بارے میں سمجھاتے رہے کس طرح کی مخالفت ہے، کس طرح تبلیغ کرنی ہے، گویا کہ اپنے بعد میں آنے والوں کی بھی ہمت بڑھائی کہ ڈرنا نہیں، احمدیت کے پیغام کو پہنچانا ہے تو جرات سے پہنچانا ہے. ایک مولم صاحب ہیں وزیر صاحب، وہ کہتے ہیں کہ میں نے ہمیشہ ان کو تہجد گزار، نمازوں کا انتہائی خوشو خضوع سے پڑھنے والے، روزانہ تلاوت کرنے والے، نہایت خوش مزاج اور باعمل، خلافت سے خاص محبت، نماز باجماعت کا خاص خیال رکھتے، اچھے مہمان نواز، سادگی پسند، فضول خرچوں سے بچنے والے. پھر یہ لکھتے ہیں کہ موصوف کو مطالعہ کا بڑا شوق تھا، پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے، کوئی سوال پوچھا جائے تو بہترین رنگ میں جواب دیتے تھے. اکثر جب بھی کسی پروگرام یا محفل میں خصوصاً سفر کے دوران خدام کے ساتھ بیٹھتے تو جماعت کا تذکرہ اور ایمان افروز واقعات سنایا کرتے تھے، ہر ایک سے اعلیٰ اخلاق سے پیش آتے تھے جس کی وجہ سے ہر کوئی آپ کے ساتھ رہنا پسند کرتا تھا. اور یہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ ان کو ایک دفعہ کامر ریڈی میں بھی ریڈی میں لیفلیٹ تقسیم کرنے کی وجہ سے مخالفین نے حملے کا پلان بنایا ان کو مارنے کا. 20 فروری یوم مسلموں کا جلسہ تھا، یہ نماز سینٹر پہلے پہنچ گئے تھے. اسی دوران 100 افراد پر مشتمل غیر احمدیوں کا وفد آپ کی تلاش میں نکلا، لیکن کیونکہ یہ مسجد پہلے پہنچ چکے تھے ان کو راستے میں نہ مل سکا. انہوں نے یہ طریقہ نکالا ان مولویوں نے، مخالفین نے، کہ مولم سلسلہ تھے ہمارے محمد عمر صاحب اور ان کی اہلیہ اور 2 بچے جا رہے تھے نماز سینٹر میں جلسے کے لیے شرکت کے لیے، تو انہوں نے ان کو راستے میں روک لیا اور کہا کہ جب تک ایچ ناصر الدین سامنے نہیں آئے گا ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے. ان کو جب پتہ لگا مرحوم کو تو یہ فوراً وہاں پہنچے اور ان کو کہا کہ میں ناصر الدین ہوں. چنانچہ مولم صاحب کو اور ان کی بیوی بچوں کو تو مخالفین نے چھوڑ دیا اور ان کو مارتے ہوئے لے گئے اور بڑا شدت سے سب نے مارا ان کو. آخر میں پولیس کے ذریعے سے پھر ان کی بازیابی ہوئی. اور یہی تھا زور کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے دعوے پر تم انکار کرو اور ان کو جھوٹا کہو. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بھی بلند کرے اور ان کو کے بچوں کو بھی صبر و حوصلہ دے. اگلا جو ذکر ہے وہ ہے محترمہ صاحبزادی امت الوحید بیگم صاحبہ کا، جو صاحبزادہ مرزا خورشید احمد صاحب کی اہلیہ تھیں. 10 اپریل 2017 کو رات 10 بجے تقریباً 82 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے. انا اللہ و انا الیہ راجعون. یہ مرزا شریف احمد صاحب کی سب سے چھوٹی بیٹی تھیں اور میری پھوپھی بھی تھیں.
حضرت مسیح علیہ السلام کی پوتی اور حضرت نواب محمد علی خان صاحب کی نواسی تھی. تدفین آپ کی بشتی بکرہ ربا میں ہوئی ہے. دو دفعہ بڑی خطرناک بیماریوں سے ہی گزری ہیں, لیکن بڑے صبر اور حوصلے سے بیماری برداشت کی اور ڈاکٹر نوری صاحب نے ان کے بارے میں لکھا کہ تقریباً پچھلی دو دہائیوں سے جب سے آپ بیمار تھیں میرے مشاہدے میں آپ نیکی کا ایک اعلیٰ نمونہ تھی. کہتے ہیں بیماری کی تکلیف کو نہایت صبر اور ہمت سے برداشت کیا. کینسر کی بیماری تھی اور جسمانی جو ذہنی اور جسمانی ایسی خطرناک حد تک چلا جاتا تھا بعد آخری دنوں میں. تو کہتے ہیں یہ تو جسمانی اور ذہنی دونوں لحاظ سے خطرناک ہوتی ہے اور پھر علاج بھی بڑا تکلیف دہ ہے, لیکن اس کے باوجود آپ نے اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ طاقت اور صبر سے اس بیماری کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں خارج نہیں ہونے دیا اور بڑی ہمت اور صبر سے اس بیماری کا مقابلہ کیا. اور ڈاکٹر صاحب لکھتے ہیں کہ آپ ہنستے ہوئے اور بے خوف ہو کر سب کام کرتی رہتی تھیں اور خدا تعالیٰ کی رضا پر راضی تھیں. اپنی بیماری کے آخری ایام تک بھی گھر سنبھالا ہوا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے میاں کا بھی خیال رکھنے والی تھیں. ایک مثالی تعلق تھا میاں کے ساتھ بھی اور خود بھی بیمار تھیں, لیکن جب ان کے میاں گرم صاحب مرزا خورشید احمد صاحب کا اینجیوپلاسٹی ہوئی ہے تو اپنی بیماری بھول کر ان کی تیمارداری بھی کرتی رہیں, خیال بھی رکھتی رہیں. مہمان نوازی کا وصف انہیں بہت نمایاں تھا. کسی وقت بھی کوئی آ جاتا تو خاطر توازو کرتی اور غیر مہمان بھی بڑے ان کے آیا کرتے تھے جلسے کے دنوں میں بھی اور شورا وغیرہ پر بھی, تو ہمیشہ بہت زیادہ انہوں نے ان کا خیال رکھا. بیماری کے بعد یہاں لندن بھی دو دفعہ آئی ہیں, مجھے ملی 2005 میں قادیان میں ملاقات ہوئی تھی پہلی دفعہ میرے ساتھ خلافت کے بعد, پھر یہاں جب آئی ہیں تب بھی. اور بڑا اخلاص اور وفا کا تعلق تھا ان کا خلافت کے ساتھ, باوجود بڑا رشتہ ہونے کے بڑی عمر ہونے کے انتہائی عاجزی سے ملتی تھی. ہماری والدہ کے ساتھ ان کا نند بھابھی کا رشتہ تھا, لیکن عمر کے لحاظ سے مرزا شریف احمد صاحب کی سب سے چھوٹی بیٹی یہ تھی اور میری سب سے بڑی ہمشیرہ اور یہ تقریباً ہم عمر ہی تھیں, اور اس لحاظ سے میری والدہ نے ہمیشہ ان سے اپنے بچوں کی طرح سلوک کیا اور انہوں نے بھی کبھی ان کو بھابھی نہیں سمجھا بلکہ ہمیشہ میں نے دیکھا ہے بڑا ادب احترام اور لحاظ تھا اور بڑا بزرگ سمجھا انہوں نے میری والدہ کو ہمیشہ, اور بڑا ایک ایسا تعلق تھا جو مثالی تھا. ان کا نکاح 26 دسمبر 1955 میں حضرت خلیفۃ المسیح ثانی نے پڑھایا تھا اور اس وقت ان کے ساتھ سید میر محمود احمد صاحب کا نکاح بھی ہوا حضرت خلیفۃ المسیح ثانی کی بیٹی کے ساتھ حضرت عبد المتین کے ساتھ, پھر چوہدری رسول اللہ خان صاحب کی ایک بیٹی کا نکاح بھی ہوا ڈاکٹر اعجاز رسول اللہ
عبد الحق صاحب کے ساتھ، تو سلیم شانی نے 26 دسمبر کو جلسے کے افتتاح سے پہلے فرمایا کہ افتتاحی کلمات اور دعا سے پہلے کہ میں چند نکاحوں کا اعلان کروں گا، عام طریق مسلم ثانی نے لکھا کہا فرمایا کہ عام طریق تو یہی ہے کہ نکاح جلسے کے بعد 29 دسمبر کو ہوا کرتے ہیں، مگر ان نکاحوں میں کچھ مستثنیات ہیں، ایک تو یہ آپ فرماتے ہیں، ایک یہ کہ میری اپنی لڑکی امت المتین کا ہے جو سید میر محمود احمد صاحب ابن میر محمد اسحاق صاحب سے قرار پڑایا ہے، دوسرے چودھری ظفر اللہ خان صاحب کی لڑکی کا ہے، اور تیسرے امت الوحید بیگم بن مرزا شریف احمد صاحب کا نکاح ہے جو مرزا خورشید احمد بن مرزا عزیز احمد صاحب سے قرار پایا ہے، اور مرزا خورشید احمد صاحب وقف زندگی بھی ہیں، اس سے آگے ہم فرمایا مسلم معود نے کہ ابھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور وقف کریں گے، پھر مسلم معود نے دعائیہ کلمات کہے اور فرمایا اللہ تعالیٰ ان سارے نکاحوں کو ببرکت کرے اور دنیاوی طور پر آئندہ سلسلہ کی طاقت اور قوت کی بنیاد ان نکاحوں کے ذریعے سے پیدا ہو، اللہ تعالیٰ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو 6 بیٹے عطا فرمائے جن میں سے 4 بیٹے وقف زندگی ہیں، 2 ڈاکٹر ہیں فضل مرستہ میں کام کر رہے ہیں، ایک پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں وزارت تعلیم میں ہیں، اور ایک وکیل ہیں جو سجنا نندیا میں مشیر قانونی کے دفتر میں، ان کی لجنہ کی خدمات کا عرصہ بھی تقریباً 29 سال پر پھیلا ہوا ہے، جس میں سیکرٹری صنعت و تجارت اور نائب صدر اول رہیں، اور سیکرٹری صنعت و تجارت کے طور پر جو انہوں نے خدمات پہ جائے لائیں، ان کا ایک تو مزاج اور ذوق بڑا اچھا تھا اور غریبوں سے کام کرواتی تھی، ہاتھ سے کام کروانا کڑھائی کا یا سلائی کا، اور ان کو ایک تو ان کو اجرت مل جاتی تھی، دوسرے نمائش میں ہمیشہ روا کی لجنہ کی آمد ہو جایا کرتی تھی کافی اس لحاظ سے، اطاعت اپنے افسر کی، اپنے بالا افسر کی اطاعت قطع نظر اس کے کہ کیا رشتہ ہے اور کیا عمر کا فرق ہے بے انتہا تھی، میری اہلیہ نے مجھے بتایا کہ 2 سال جب صدر لجنہ روا رہی ہیں تو یہ سیکرٹری سنتوش جارت اور نائب صدر کے طور پر ان کے ساتھ کام کرتی رہیں، اور ہمیشہ بڑی خوش دلی سے اور بڑی عاجزی سے بڑی اطاعت سے کام ساتھ کیا، اور جو بھی ان کے ذمہ کام لگایا گیا اس کو انہوں نے بڑی بشاشت سے سر انجام دیا، ان کے خاوند قرآن مرزا خورشید احمد صاحب کہتے ہیں کہ ایک واقف زندگی کی بیوی ہونے کا حق ادا کیا، میرے سے کبھی کوئی مطالبہ نہیں کیا، بچوں کی تربیت کا خیال رکھا، اور یہی تربیت کا نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے 6 بیٹوں میں سے 4 وقف زندگی ہیں، اور پھر اپنے بچوں کے ساتھ ساتھ گھر میں موجود ملازمین کے بچوں میں کو بھی بڑے اچھے آسن رنگ میں رکھا، اگر کوئی قرآن شریف نہ پڑھا ہوا ہوتا تو اسے قرآن کریم پڑھاتی، بچوں کے ساتھ ان کو بھی قرآن کریم پڑھایا، ملازمین کے بچوں کو، بڑی تعداد میں ایسے بچے ہیں جن کو ان کے عمر کے مطابق پہلے قرآن کریم ناظرہ اور پھر بعد ترجمہ پڑھایا، یہ لکھتے ہیں کہ کالج کے زمانے میں انہوں نے جب وہ پڑھ رہی تھیں خواب میں دیکھا کہ میاں عبد الرحمٰن صاحب ان کے ماموں ملیر کوٹلے کے تھے، بڑے خوش نما اور دیدہ زیب سونے کے کنگن کسی عورت کے ہاتھ آپ کے لیے بھجوائے ہیں، اور ساتھ کہا کہ 65 اور 82، وہ عورت آپ کو کنگن دیتے ہوئے کہتی ہے کہ 65 اور 82، آپ تصدیق کے لیے دوبارہ پوچھتی ہیں کہ 65 اور 82، اس اور
تو کہتی ہیں اس کے اس کے اس بارے میں مجھے اس وقت سمجھ آیا جب 65 میں حضرت خلیفہ مسیح ثانی کی وفات ہوئی اور 82 میں حضرت خلیفہ مسیح ثالث کی. ان کے بیٹے عزیز احمد عدیل لکھتے ہیں کہ جلسہ سالانہ کے موقع پر 100 سے زائد مہمان ہوتے تھے, ان کے مہمان نوازی بڑی خوش دلی سے کرتی ہیں, اور جو حضرت خلیفہ مسیح رابع نے ہجرت کی ہے اس وقت ان کے سفر کے لیے چائے اور دوسری چیزوں کا انتظام انہوں نے کیا اپنی ہاتھ سے, اپنی نگرانی میں بس ایسی چیزیں جو ان کو پسند تھیں بنا کے بھجوایا کرتی تھیں, اور اسی طرح وہی سلوک جو حضرت خلیفہ مسیح رابع کے ساتھ تھا اسی طرح میرے ساتھ رکھا, اور مجھے بھی وہ خاص حلوہ جو ان کا ہوتا تھا بنا کے بھیجا کرتی تھی اپنے ہاتھ سے اپنی نگرانی میں, بڑا عزت اور احترام تھا. اپنی والدہ کی بڑی خدمت کی, اپنے ساس سسر کی بڑی خدمت کی, اپنی نندوں کو چھوٹی بیٹیوں کی طرح رکھا, تلاوت قرآن کریم اور باپ نمازوں کی بڑی پابند تھیں, اور بچوں کو بھی اسی طرح پابند رکھا اور مسجد بھجوایا کرتی تھیں, اور بچوں کو پھر نماز فجر کے بعد تلاوت کے لیے بٹھاتی ہیں, ان سے کہیں تلاوت کرو. غریبوں کا خیال رکھنا, ملازمین کا خیال رکھنا بہت زیادہ تھا. اور میرے سے بڑی تکلفی تھی, میں نے پہلے بتایا ایک گھر میں رہنے کی وجہ سے. تو خلافت کے بعد ان کے بیٹے لکھتے ہیں, انہوں نے کہا کہ پہلے تو میں کام زبردستی بات کروا لیا کرتی تھی, اب میرے کام وہ جو میرے ذمہ تھے یعنی میں جو انجام دیا کرتا تھا ان کے کام وہ کس طرح ہوں گے, یا ان کی زمینوں وغیرہ کے جو معاملات تھے وہ. تو بہرحال ان کو میں نے تسلی دی, اس کے بعد سے کبھی انہوں نے کسی قسم کا مطالبہ نہیں کیا, اور ہمیشہ جو میں کہتا تھا اس کے مطابق عمل کرتی رہیں اور راضی ہوتی رہیں. ان کی ایک نند جو میری بھابھی بھی ہیں وہ لکھتی ہیں کہ ہمارا ان سے تعلق بالکل ویسا ہی تھا جیسے ایک ماں کا اپنی بیٹیوں سے ہوتا ہے. والدہ محترمہ کی وفات کے بعد ہم سب کو بہت خیال رکھا, ہماری شادیوں میں جوڑے زیور جہیز وغیرہ کے سارے انتظامات خود کروائے جیسے ایک ماں اپنی بیٹی کے لیے کرتی ہے. شادی کے بعد آج تک ہر عید پر عیدی بھجواتی ہیں جیسے مائیں اپنی بیٹیوں کو بھجواتی ہیں. کئی بچیوں کو اپنے گھر میں پالا اور ان کی ہر طرح سے دینی اور دنیاوی تعلیم و تربیت کا خیال رکھا غریب بچیوں کو. ایک انہوں نے ملازمہ کی بچی تھی جو پالی تھی, خود پالی, اور اس کی شادی پر یہ کہتی ہیں کہ ہم سب کو پیغام بھیجا اپنی نندوں کو کہ اگر تم اس کی شادی پر شامل نہ ہوئی تو میں تم لوگوں کے بچوں کی شادی میں شامل نہیں ہوں گی. اس طرح قربت کا اظہار کرتی تھیں غریبوں سے بھی. ان کی ایک سب سے چھوٹی نند جو ہیں وہ لکھتی ہیں کہ میں نے ایک دفعہ ان سے پوچھا کہ کتنی عمر سے آپ نے تہجد پڑھنی شروع کی تھی. انہوں نے جواب نہیں دیا, ٹالنا چاہا مجھے, لیکن کہتی میری بار بار کے اصرار پر انہوں نے بتایا کہ میں 12 سال کی عمر سے باقاعدہ تہجد پڑھ رہی ہوں. اسی طرح کئی بچیوں کے جہیز اور تعلیم کے اخراجات برداشت کرتی تھیں, اور لجنہ کی جو فنڈ ہوتا تھا دستکاری اس میں سے بھی دلوایا کرتی تھیں. بعضوں کی رونقیں ایسی ہوتی تھیں جہاں بچیوں کی شادی کی رونق ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں, غریب بچی ہے تو اپنے گھر سے کھانے وانے کا بھی انتظام کیا انہوں نے. اور خلافت سے اخلاص کا ایک واقعہ ان کے میاں خورشید احمد صاحب کے بھانجے لکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ ایک دفعہ شہد کی شیشی ایک پڑی تھی, ایک میں نے کہا مجھے دے دیں, انہوں نے کہا یہ تو مجھے میرا کہا کہ اس نے بھیجی ہے,
یہ تو نہیں میں دے سکتی، اس طرح کی ایک اور شیشی پڑی ہے وہ تم لے لو۔ بہوؤں، چھ بہوئیں تھیں، اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہر ایک سے ان کا بہترین سلوک تھا اور ہر ایک کو بیٹیوں کی طرح رکھا ہوا تھا، اور ان کی چھوٹی بہو یہاں ڈاکٹر حامد اللہ صاحب ہیں لندن میں، ان کی بیٹی ہیں، ان کی اہلیہ بھی بیمار ہیں آج کل، ان کی وجہ سے اس ان کی اس بہو کو عطیہ کو لندن آنا پڑا، تو انہوں نے کہا تم بے فکر ہو کے جاؤ، باوجود اس کے خود بیمار تھی، انہوں نے کہا تم جاؤ اپنی ماں کی خبر گیری کرو، یہاں بچے چھوڑ جاؤ، میں بچے سنبھال لوں گی۔ انتہائی تکلیف میں بھی بڑے صبر سے انہوں نے ہر کام اپنا کیا ہے۔ میری ہمشیرہ، چھوٹی ہمشیرہ لکھتی ہیں کہ کارکنان سے جب کام کرواتی ہیں تو بڑے آرام سے کرواتی ہیں، اور نمائش کی ڈیوٹیاں بعض دفعہ نقصان بھی ہو جاتا تو زیادہ سختی نہیں کرتی تھیں، بڑے تحمل کے ساتھ کام کرتی تھیں، اور اس وجہ سے لجنہ کی ممبرات ان کے ساتھ کام کرنا پسند کرتی تھیں، انتظامی امور میں بھی بہت زیادہ پرفیکٹ تھی۔ کسی کی تکلیف ہوتی کارکنات کی تو اسے دور کرنے کی فوری طور پر کوشش کرتی۔ ایک لکھتی ہیں میری ہمشیرہ چوٹی عبد القدوس صاحبہ کہ انسان کے عمل میں کمی بیشی تو ہوتی رہتی ہے، تاہم ان کی گھٹی میں یہ چیز شامل تھی کہ قرآن و حدیث کے ساتھ بہت تعلق تھا، نیکی تو گویا ان کی سرشت میں داخل تھی۔ جب دیکھتی کہ ہماری روایات اور تعلیم کے خلاف بات ہوئی ہے تو کھل کر اس کے خلاف بولتی تھی۔ بچپن سب سے چھوٹی ہونے کی وجہ سے بچپن سے بہت لاڈ لی تھی، لیکن بہت زیادہ انکسار تھا اور ہمیشہ انکساری سے ہر ایک سے ملتی تھی۔ میری بڑی ہمشیرہ نے لکھا امتر روف صاحبہ نے کہ ماڈل ٹاؤن پارٹیشن کے بعد ماڈل ٹاؤن لاہور میں جب ہم حضرت مرزا شریف احمد صاحب کے ساتھ رہتے تھے، اس وقت حضرت مرزا شریف احمد صاحب باقاعدگی سے قرآن و حدیث پڑھاتے تھے سب کو اکٹھا کر کے۔ تو کہتے ہیں اس کے بعد پھر امت الوحید جو ہماری بھوکی ہیں تھیں، یہ فوت ہوئی ہیں، ان کو بھی اس وقت سے ایسی جاگ لگی، پڑھا اور پھر مختلف بچوں کو اور اپنے بچوں کو پڑھایا، اور ایک بچے کی زبان کا مسئلہ تھا تو گھنٹوں بیٹھ کے دہرا دہرا کر قرآن کریم اس کو سکھایا، اور وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑا کوئی مسئلہ نہیں رہا اور بولنے والا بچہ ہے۔ یہ لکھتی ہیں میری ہمشیرہ کہ میٹرک کے بعد ایف اے روا سے کیا، تہجد کے بعد اپنی پڑھائی شروع کر دیتی تھیں اور نماز کی اس طرف بھی ہمیشہ توجہ رہتی تھی۔ اسی طرح باقی لوگوں نے بھی مختلف صاف لکھے ہیں، ان کے بیٹے نے بھی لکھا کہ خلافت سے پہلے تو جو آپ سے تعلق تھا وہ اور تھا، تو اس کے کہنے لگیں خلافت کے بعد کے بھتیجے کا رشتہ ختم ہو گیا، اب صرف خلافت کا رشتہ باقی رہ گیا۔ یہاں بھی جب آتی تھی تو ملنے آتی تھی، بعض وہ بیٹھی ہوتی تھی تو ایک دم کھڑی ہو جاتی تھی، میں نے کہا ابھی بیمار رہیں بیٹھی رہا کریں، میری اہلیہ نے بھی کہا لیکن فوراً کھڑی ہو جاتی تھی۔ اللہ تعالیٰ پر بڑا توکل تھا۔ ایک دفعہ ان کے چھوٹے بیٹے کی شادی بڑے سے پہلے ہو گئی، بڑے کے لیے انہوں نے گھر میں اپنا ایک حصہ بنایا ہوا تھا، تو ان کے خاوند نے کہا کہ وہ حصہ چھوٹے کو دے دیں، ابھی فی الحال توفیق نہیں ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، جو بڑے کے لیے بنایا ہے وہ بڑے کا ہی ہے، اللہ تعالیٰ انتظام کر دے گا۔ اور ایک دن اتفاق سے، یا اللہ تعالیٰ کی تقدیر تھی، قرآن کریم پڑھتے ہوئے ایک آیت پر ان کی توجہ ہوئی اور انہوں نے اپنے خاوند کو کہا
کہ اللہ تعالیٰ اس آیت سے میں سمجھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری ضرورت پوری کر دے گا. چنانچہ اس زمانے میں سستا زمانہ تھا, انہوں نے کچھ پرائز بانڈ لیے ہوئے تھے اور اس اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان کا 1,00,000 روپے کا پرائز بانڈ نکلا, جس کی وجہ سے انہوں نے وہ گھر بنا دیا. پھر یہ لکھتا ہے بیٹا کہ جب حضرت مسیح رابعہ کی وفات کی اطلاع آئی تو ہم سب لوگ نماز کے لیے مسجد گئے ہوئے تھے اور ہماری امی بھی بڑے صدمے میں تھیں. تو اس وقت میری بڑی بھابھی ایک نے اونچا رونا شروع کیا تو امی نے اسے کہا کہ خاموش ہو جاؤ, اس وقت جماعت پر اطلاع کا وقت ہے اور یہ دعاؤں کا وقت ہے, سو دعائیں کرو. یہ کہتے ہیں کہ میں 9 سال کا تھا حضرت مسیح ثالث کی جب وفات ہوئی ہے, اس بچہ تھا تو کسی بات پر میری ہنسی نکل گئی, مجھے بڑے زور سے ڈانٹا کہ تم چپ کرو, تم پتہ نہیں کہ کیا حالات ہیں سو کہ جماعت کے. احساس بچپن سے ہی دلا دیتی تھیں کہ جماعت کی اہمیت کیا ہے. اسی طرح بچوں کو مختلف انسینٹیو دے کے صورتیں یاد کراتی رہیں. ان کی گھر میں پلی بڑی ایک بچی کہتی ہے, جس کے میاں بھی کارکن ہیں دفتر میں پرائیویٹ سیکٹری میں, کہ 4-5 سال کی عمر سے آپ کے گھر میں ہوں, آپ نے مجھے پڑھایا, ہر لحاظ سے میری تربیت کی, میری شادی کروائی, شادی کے بعد جب کوئی کام ہوتا مجھے اپنے گھر بلوا لیتی. کہتی ہیں ایک دفعہ میرے گھر آئیں تو ایک پرانی طرز کا صوفہ پڑا ہوا تھا, انہوں نے کہا یہ کہاں سے آیا ہے, بتایا کہ کسی ہمسائے نے دیا, انہوں نے کہا یہ صوفہ اٹھواؤ اور نیا صوفہ فوری طور پر بنوا کر دیا. میرے بیٹے کی کہتی ہے, یہ خاتون کہتی ہیں میری بیٹی کی پڑھائی کا بڑا خیال رکھا اور آخری بیماری کے ایام میں بھی میری بیٹی کی شادی کے لیے, بیٹے کی شادی کے لیے زیور وغیرہ بنوا کر دیا اور ہر چیز کی باریکیوں میں دیکھتی تھی. اسی طرح رضائی رشتوں کا بڑا خیال رکھنے والی تھی, ان کے رضائی جو ان کی دودھ پلانے والی تھی, ان کے بیٹے کا بیٹا سوئٹزرلینڈ میں, وہ کہتے ہیں کہ میرے والد کی پریشانی میں اور ہر تکلیف میں ان کا بڑا خیال رکھا. اسی طرح ان کی رضائی بہن تھیں, ان کے ایک عزیز نے مجھے لکھا کہ انتہائی عاجزی سے اس کی بیماری کے دنوں میں اس کا خیال رکھا. تو یہ بہت سارے اوصاف تھے ان میں, اللہ تعالیٰ ان کے بچوں میں بھی یہ اوصاف جاری فرمائے اور خلافت سے وفا کا تعلق ان کا ہو اور اللہ تعالیٰ درجات بلند فرمائے ان کے. نمازوں کے بعد بلکہ یہ سارے تین جو ذکر کیا ہے ان لوگوں کا, میں نے مرحومین کا ان کے جنازہ غائب بھی پڑھاؤں گا. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.